ملک جاوید اور دیگر اہم سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ بحریہ ٹاؤن لاہور میں مسکن رہائشی ٹاور کی پری لانچنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مسکن پروجیکٹ پر مکمل بریفنگ دی گئی۔ پراپرٹی ٹائیکونز نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین مسکن اعظم بھٹی، ڈائریکٹر عامر الطاف ملک، ڈائریکٹر منور بھٹی نے مسکن منصوبے پر بریفنگ دی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب چودھری ممتاز یوسف، ڈاکٹر سویل اکرام، عبداللہ شبیر سمیت مختلف پراپرٹی ٹائیکونز نے خصوصی شرکت کی۔ پرنسپل آرکیٹیکٹ کمال سنان، ڈاکٹر عزیز اکبر، حماد بٹی، انجینئر عتیق اللہ سیلز پارٹنر، اویس ظہیر، عبد الرحمان، شوکت حیات، شیخ سلمان، ابو بکر بھٹا نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر مسکن عامر الطاف ملک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پروجیکٹ ہر ادارے سے منظور شدہ ہے۔ مسکن ٹاور 16 فلور، 1 گراؤنڈ فلور اور 3 بیسمنٹ پارکنگ پر مشتمل ہوگا۔ پروجیکٹ میں مسجد، جم، شاپنگ سینٹر کے ساتھ ساتھ ڈے کیئر سینٹر بھی بنایا جا رہا ہے۔ اور ہمیں اس وقت الحمدللہ ایک ہمارا تھاٹ پروسیس شروع ہوا تھا 2 ایئر بیک، اور ہم نے ایک پلاٹ یہاں لیا تھا 5 کنال کا، تو وہی اسٹارٹ تھنکنگ کہ ایک لاہور میں ایک نئے لائف سٹائل کی بات کی جائے۔ تو الحمدللہ ناؤ وی کین سے کہ ہم اس میں اللہ تعالیٰ کی مدد اس میں شامل حال رہی، اور 52 لوگوں کا شامل رہا۔ تو ہم نے اس میں ایک ہائی رائز بلڈنگ گراؤنڈ پلس 16 with 3 basement of dedicated parking, 62,000 square feet اس کی covered parking ہے، اور اس کے ساتھ ہم فل امینیٹیز کے ساتھ پیورلی ریزیڈینشیل ٹاور ہم نے ایک ڈیزائن کی ہے۔ پرنسپل آرکیٹیکٹ کمال سنان نے کہا ڈیزائن میں تمام اپارٹمنٹس کارنر ہیں اور ہوادار بنائے گئے ہیں۔ تمام قسم کے حفاظتی انتظامات کو پیش نظر رکھ کر ڈیزائن تیار کیا گیا ہے۔ یہ میں فال کرتا ہے جس کی وجہ سے ان کو 16 story بنانے کی اجازت ملی۔ اچھا، اس میں گراؤنڈ پلس 16 لکھا ہے، لیکن اس میں یہ بھی بتا دوں کہ 1 فلور اس میں سروسز فلور بھی ہے، جس میں آپ کو جتنی بھی سروسز ہیں، جو ایم ای پی کی سروسز ہیں، اس کے لیے ایک اسپیشل فلور ڈیزائن کیا جاتا ہے، وہ بھی اس میں شامل ہے۔ ڈاکٹر سویل اکرام نے بھی پروجیکٹ کی تعریف کی۔ یہاں پہ 5 مرلے کی بلڈنگ بنتی تھی، 2017-18 میں بننا سٹارٹ ہوئی، اور 20-22 لاکھ روپے کا اپارٹمنٹ تھا جو کہ بکنا ہی بہت مشکل تھا۔ 2021 کے اندر ہم نے ایک تجربہ کیا کہ ہم ایک بڑا ٹاور بنائیں گے پرلون ٹاور کے نام سے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ رحمتوں کا نزول فرمایا اور ہم اس میں کامیاب ہوئے۔ تقریب میں بڑی تعداد میں پراپرٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر مسکن پروجیکٹ کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرامین زاہد ملک کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں